السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کو آج انشاءاللہ بیت اللہ شریف کی زیارت کراتے ہیں. ماشاءاللہ حاجی طواف کر رہے ہیں, چیک کر سکتے ہیں کعبۃ اللہ. ماشاءاللہ حاجی لوگ کعبے کو بھی چھو رہے ہیں اور حجرِ اسود کو بھی بوسہ دے رہے ہیں. یہ آپ چیک کر سکتے ہیں جہاں پہ یہ عسکری والا کھڑا ہے, اور یہ سامنے مقام ابراہیم. یہ سامنے دو مینار تعمیر ہو رہے ہیں عبدالعزیز کے, بڑے مینار عبداللہ اور عبدالعزیز.